मईशत कमज़ोर हुई सियासी अदम इस्तेहकाम से। मुल्क को सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। IPPs जो लगे हैं आपने दावत देकर लगवाए हैं। अपने मुल्क से दुश्मनी मत करें। अगर आपके कोई ज़ाती इख्तलाफात हैं किसी के साथ तो वो अलहदा निपटा लें। हमने क्या क्या गलतियाँ की हैं जिससे ये बिजली के मसाइल पैदा हुए हैं। ये इंसाफ का निज़ाम नहीं होता। इंसाफ का निज़ाम बड़ा वाज़ेह है। जब मईशत कमज़ोर हुई तो रुपया कमज़ोर हो गया। बिजली के प्लांट इन्वेस्टमेंट जो होती है वो डॉलरों में होती है, जो उसके अंदर फ्यूल लगता है वो भी डॉलरों में आता है। अगर आज डॉलर आपका 100 रुपये का होता या इससे कम होता तो आपका बिजली का बिल 1/3 1/4 होता। ये बुनियादी बात है, इसको समझने की ज़रूरत है। अब मईशत क्यों कमज़ोर हुई? मईशत कमज़ोर हुई सियासी अदम इस्तेहकाम से। सियासी अदम इस्तेहकाम कहाँ से आता है? जब हम इलेक्शन चोरी करते हैं। तो आप आज महसूस इस बात को करें कि मुल्क को सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत है। सियासी अदम इस्तेहकाम होगा अगर कल रुपया मज़ीद कमज़ोर होता है तो बिजली का बिल मज़ीद बढ़ जाएगा। IPPs जो लगे हैं आपने दावत देकर लगवाए हैं। ये ना नेगोशिएटेड कॉन्ट्रैक्ट हैं, ना ये ज़बरदस्ती किसी ने आकर लगाए हैं। आपने हुकूमत पाकिस्तान ने डॉक्यूमेंटेशन बनाई, एग्रीमेंट बनाए, उनमें कोई नेगोशिएशन नहीं हुई। जो उसका टैरिफ है हुकूमत पाकिस्तान ने बनाया पहले और उसके बाद नेपरा बनाता है। उस पर आप दावत देते हैं कि बाहर से आकर लोग इन्वेस्ट करें। लोगों ने इन्वेस्ट किया, आज आप उनको कह रहे हैं ये चोर हैं, तो कल कौन आपके मुल्क में इन्वेस्ट करेगा? इसकी वाज़ेह हकीकत ये है कि लोग मुल्क में आज इन्वेस्ट नहीं कर रहे। सोलर के लिए हमने शायद दुनिया का सबसे बेहतरीन टैरिफ दिया 3.41 सेंट का। उस पर कोई 2 दफ़ा कोशिश हुई, कोई इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में नहीं आई। इसलिए जब हम ये इल्ज़ामात लगाते हैं, जब ये बातें करते हैं, और मैं आपको हकीकत से कहता हूँ मैंने सबकी बातें सुनी है, मुझे कोई दलील वहाँ नज़र नहीं आती। ये सिर्फ जो अपनी खराबी है, जो नाकामी है पावर के निज़ाम की, वो किसी और पर डालने की कोशिश। इस निज़ाम को दुरुस्त करें। अभी आप ये भी ज़रूर आपको जानना चाहिए कि अभी जो सर्कुलर डेट है, जो डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज में चोरी है, उसका बोझ अवाम पर नहीं डाला जा रहा। वो आज भी हुकूमत की कंपनियों पर वो बोझ है। अगर आप वो भी डालेंगे तो आपका जो पर यूनिट कॉस्ट है, जो 6 से 8 रुपये, मुझे पता नहीं सही रकम क्या है, 6 से 8 रुपये फी यूनिट, वो भी बढ़ जाएगी। ये बोझ आज हुकूमत की कंपनियां बर्दाश्त कर रही हैं, जिसमें PSO है, OGDC है, पाकिस्तान पेट्रोलियम है, सुई नॉर्दर्न है, सुई सदर्न है। वो बैंक से कर्जे लेकर 20-22% सूद पर ये बर्दाश्त कर रहे हैं। ये निज़ाम नहीं चल सकता। तो आज इल्ज़ाम लगाने का, कल आप नैब, आज IPP में इल्ज़ाम लगाने, कल क्या होगा? नैब के केस बनेंगे, कल उनके अफसरान यहाँ इस अदालत के बाहर खड़े होंगे, 1 साल बाद भी खड़े होंगे, 2 साल बाद भी खड़े होंगे, 3 साल बाद भी खड़े होंगे, 10 साल गुजर जाएंगे, पता चलेगा जी किसी का कसूर नहीं था, और इन्वेस्टमेंट आपके मुल्क में नहीं आएगी, और जो आएगी वो बहुत महंगी आएगी। तो ये अपने मुल्क से दुश्मनी मत करें। अगर आपके कोई ज़ाती इख्तलाफात हैं किसी के साथ तो वो अलहदा निपटा लें, लेकिन पावर निज़ाम के हक़ाइक़ अवाम के सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। देखिए, आप कहते हैं कि शायद सियासी इस्तेहकाम, मेरे ख्याल में तो सियासी इस्तेहकाम में नहीं है। जब सियासी अदम इस्तेहकाम होगा मईशत नहीं चलेगी। बांग्लादेश में क्या हुआ? बांग्लादेश में आइन की नफ़ी हुई। एक डेमोक्रेटिक, सो कॉल्ड डेमोक्रेटिक सेटअप ने की। आप इक़्तिदार में आ गए, अवाम के वोट से आए, आपने इक़्तिदार को तूल देने के लिए आपने इलेक्शन रिग करने शुरू कर दिए। ये मैं बांग्लादेश की बात कर रहा हूँ। एक इलेक्शन रिग किया, पिछले साल जो इलेक्शन हुआ उसमें वहाँ पर क्या हुआ, वो फरवरी 8 की याद भी ख़त्म कर देते हैं। वो जो इलेक्शन है उसका असर क्या हुआ? एक सिर्फ वहाँ मईशत भी बेहतर है, वहाँ पर बिजली भी सस्ती है, वहाँ पर रोज़गार के मौके भी हैं। लेकिन जब आप अवाम की राय को दबाएंगे, अवाम की राय की नफ़ी करेंगे, अवाम को इंसाफ नहीं मिलेगा, तो फिर वो होगा जो बांग्लादेश में हुआ कि सिर्फ नौकरियों के कोटे पर ये सारा मामला पैदा हुआ और फैल गया, और मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को चंद मिनट के नोटिस पर मुल्क से भागना पड़ा। इसमें हमारे लिए बहुत से सबक हैं। ये सबक ज़रा उस तारीख को ज़रूर देखें कि बांग्लादेश में तकरीबन हमारे बराबर का मुल्क है, वही सियासी कल्चर है, वही सब बातें हैं। हम आज से 50 साल पहले तक मुल्क भी हमारा एक था। तो ये बहुत से सबक हैं उसके अंदर। वहाँ पर जो फॉल बैक सिचुएशन, वो फ़ौज थी जो हमारे मुल्क में भी हुआ करता था, शायद वो फॉल बैक आज आपको मैसर ना हो। इसलिए ये हम सब के लिए बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है कि कल अगर नौजवान सड़क पर आ गया अपनी नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, रोज़गार के मौके न मिलने के ख़िलाफ़, मुल्क में हर किस्म के अदम इस्तेहकाम के ख़िलाफ़, तो आप क्या करेंगे? क्या हम इंतशार की तरफ जाएंगे? आज वक्त होता है इन मामलात पर को हल करने का, नौजवान के मसाइल को सुनने का, और
اس کا مداوع کرنے کا۔ جی وہ دیکھیں، وہ تو عدالت میں جانا ہے نا، وہ تو ایک راستہ ہوتا ہے، ایک ہفتہ ہوا ہے اس بات کو، لیکن بات یہ ہے کہ ذرا مسائل کو دیکھیں کہ مسائل پیدا کیسے ہوئے۔ آئی بی کی کانٹریکٹ مختلف مواقع پر مختلف ریٹ پر ہوئے ہیں۔ شروع کے معاہدے مہنگے تھے، بعد میں سستے ہو گئے۔ آپ سولر کو لے لیں، ونڈ کو لے لیں، ہم نے 28 سینٹ تک آفر کیا ہے، 28 سینٹ کی بجلی، یعنی آج اگر آپ نے وہ ونڈ لگی ہوتی اس وقت تو یہ تقریباً 100 روپے کے قریب یونٹ ہے، لیکن جو بعد میں لگے ہیں وہ 18 سینٹ پہ بھی لگے ہیں، 11 پہ بھی لگے ہیں، 6 پہ بھی لگے ہیں۔ تو یہ وقت کے ساتھ حکومت نے پالیسی بدلی ہے، نیگوشیٹڈ کانٹریکٹس یہاں پر نہیں ہیں۔ آپ یہ ایک دوسرے پر الزام لگانے کے بجائے کہ سلمان شہباز نے کیا ہے، کسی اور نے کیا کیا، یہ حقائق عوام کے سامنے رکھ دیں کہ کون سا آئی بی پی کے کون مالک ہیں، کیا یہ نیگوشیٹڈ کانٹریکٹ ہے، کس ریٹ پر ہے، کیا وہ ریٹ زبردستی لیا گیا یا حکومت نے پالیسی کا حصہ تھا، یہ سب حقائق رکھ دیں۔ جہاں تک میری نالج ہے، حکومت نے ایگریمنٹس بنائے، حکومت نے ریٹ دیا اور کہا کہ اگر بجلی لگائیں، لوگوں نے لگائی، اتنی بات ہے جو میری نالج میں۔ اگر اس سے زیادہ کچھ بات ہے تو پھر ضروری ہے، ہمیں شوق ہے کمیشن بنانے کے، کمیشن اور بنا دیں۔ یہ جتنے کمیشن بنائیں گے، جتنے کیس کریں گے، جتنی باتیں کریں گے، آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ ختم ہوتی جائے گی، یہ انویسٹمنٹ مہنگی ہوتی جائے گی۔ کے الیکٹرک کے معاملات کو میں نے بڑے غور سے دیکھا ہے۔ کے الیکٹرک آج ایک واحد یوٹیلیٹی ہے ملک میں جو سرکولر ڈیٹ میں حصہ نہیں ڈالتا۔ باقی جو یوٹیلیٹیز ہیں ملک کے اندر وہ ملک کا 700 سے 900 ارب کا نقصان کرتی ہیں ہر سال۔ کے الیکٹرک پرائیویٹائز ہے، وہ اپنے معاملات خود چلاتا ہے۔ یقیناً بڑا شہر ہے، شکایات ہیں، اس کے اندر کیوں خرابیاں پیدا ہوئیں یہ بھی ایک لمبی کہانی ہے، میں سے واقف ہوں۔ اگر وہ کہانی عوام کے سامنے رکھ دیں تو پھر آپ کو احساس ہوگا کہ ہم نے کیا کیا غلطیاں کی ہیں جس سے یہ بجلی کے مسائل پیدا ہوئے ہیں، بجلی مہنگی۔ سیاسی ماحول کو بنگلہ دیش کی طرف جاتا ہوا دیکھ میں، عمران خان صاحب آئین کے اندر رہے تو ان کے لیے بھی بہتر ہوگا، ملک کے لیے بھی بہتر ہوگا۔ بھائی میں سمجھو حکومت نے کی ہے یار، حکومت سے پوچھ لیں صحیح ہے کہ نہیں ہے، حکومت کہہ دے نا میں حکومت کا حصہ ہوں، میں نے کوئی نہیں کیا، لیکن حکومت پاکستان جب کر لے، وہ صحیح کرے یا غلط کرے، وہ حکومت پاکستان کا معاہدہ ہو گیا۔ اگر اس میں کرپشن ہوئی ہے، یہ ادارہ، یہ عدالتیں موجود ہیں، پکڑ لیں ان لوگوں کو۔ لیکن جہاں تک میری نالج ہے کرپشن کی گنجائش نہیں تھی، کیونکہ ایگریمنٹ آپ نے بنائے، ریٹ آپ نے دیا، حکومت پاکستان کی بات کر رہا ہوں، نیگوشیٹ نہیں ہوا، پھر کرپشن کیسے ہو سکتی؟ میرا سوال ہے نا، میں آپ نے سوال کیا، میں نے کاؤنٹر سوال کر دیا کہ یہ سمجھائے ہمیں کہ یہ کرپشن کیسے ہوئی۔ ریٹ آپ کا، ایگریمنٹ آپ، احتیاط سے بالکل فرق۔ آپ سارے آئی پی پی بند کر دیں، یہ آپ کا حق ہے، آپ ایک خود مختار ملک ہیں، سوورن ملک ہیں، لیکن یہ یاد رکھیں کہ آپ نے گارنٹی دی ہوئی ہے، آپ نے وعدہ کیا ہوا ہے کہ میں آپ کو یہ پیسے دوں گا، آپ انویسٹ کریں میں پیسے دوں گا، یہ حکومت پاکستان کا وعدہ ہے۔ آپ جب وعدہ توڑیں گے تو کل آپ کے وعدے پہ کوئی یقین نہیں کرے گا۔ جی معاہدے پڑھ لیں نا، معاہدے کوئی چھپے ہوئے تو نہیں ہیں، سارے پی پی آئی بی کے اس کے ویب سائٹ کے اوپر ہیں۔ تو معاہدے غلط یا صحیح کا تعین تو نیا بھی کر سکتا ہے یا آپ کر سکتے ہیں، تو یہ کہہ دینا کہ غلط ہیں شروع سے ہی، پھر تو بات ختم ہو گئی۔ کس نے کی ہیں، کون سی حکومت نے کی ہیں؟ پیپلز پارٹی جیسے شروع ہوا 1994 میں، سب سے پہلا، اس سے بھی پہلے لگا تھا جو ہبکو کا تھا، جو اس وقت دنیا میں ایک رول ماڈل سمجھا جاتا تھا، ہبکو کا پلانٹ آئی پی پیز کے اندر، وہ دنیا کے پہلے آئی پی پیز میں سے تھا اور بڑا آئی پی پی تھا۔ اس کے بعد 94 کی پالیسی آئی، پھر پی ایم ایل این کی حکومت آئی، انہوں نے بھی معاہدے کیے، پھر مشرف صاحب کی حکومت آئی، انہوں نے بھی معاہدے کیے، بیچ میں پالیسی بھی بدلتے رہے، پھر پیپلز پارٹی کی حکومت آئی، پھر معاہدے ہوئے، پھر پی ایم ایل این کی حکومت آئی، پھر معاہدے ہوئے۔ اب بجلی کی ضرورت رہتی ہے نا، حکومت کے پاس تو پیسے نہیں ہیں پلانٹ لگانے کے۔ پھر عمران خان صاحب کی حکومت آئی، انہوں نے بھی معاہدے کیے۔ تو یہ اگر آپ نے سب سے پہلے مسئلے کو دیکھے کہ مسئلہ ہے کیا، اس کے بعد حل ملے گا۔ اگر آپ نے پہلے دن ہی یہ جیسے نیب کرتا ہے کہ جناب تم جو ہو نا، تم گلٹی ہو، تم مجرم ہو، اب تم ثابت کرو کہ میں مجرم نہیں ہوں، یہ انصاف کا نظام نہیں ہوتا۔ انصاف کا نظام بڑا واضح ہے، یہاں پر تو بڑی کلیئرٹی ہے۔ آپ نے ایگریمنٹ بنائے، حکومت پاکستان نے، ایک لفظ تبدیل نہیں ہوا، آپ نے ریٹ دیا، تو انویسٹر کا قصور کیا ہے؟ یہ سوال میرا یہ ہے۔ اور یہ سب کے نام جو ہیں، کس نے انویسٹ کیا، یہ انویسٹر ہیں، ان کے نام عوام کے سامنے رکھ دیں، کیوں نہیں رکھتے؟ سب کے نام لکھ دیں۔ اور یہ اس بات کا بھی ہمیں احساس نہیں ہے کہ جو 18 روپے فی یونٹ جو اس وقت کیپیسٹی چارجز کی کاسٹ ہے، وہ اگر زیادہ بجلی استعمال کر رہے ہوتے تو شاید 6-7 روپے بھی ہوتی، لیکن ہم نہیں کر رہے۔ اس کے اندر اکثریت حکومت کی اپنی ہے، جو آپ کے کول پلانٹس ہیں، جو آپ کے نیوکلیر پلانٹس ہیں، جو آپ کے ہائیڈل پلانٹس ہیں، یہ تقریباً 2/3
تو حکومت خود یہ رقم حاصل کرتا ہے، یا وہ پلانٹس ہیں جس پر آپ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتے. یعنی اگر کوئی رینیوبل انرجی ہے، سولر ہے، ونڈ ہے، بگاس ہے، تو اس پر آپ کیا انگلی اٹھائیں گے؟ وہ تو آپ کو سستی بجلی مہیا کر رہا ہے، لیکن وہ ہمہ وقت بجلی نہیں ہوتی. اس طرح ہائیڈل پلانٹس ہیں، وہ ہمہ وقت بجلی نہیں ہے. ابھی اس کے اندر اور بھی مزید آپ جب اب نیلم جہلم کا پلانٹ ہے، آج خراب پڑا ہے. سب سے مہنگی بجلی نیلم جہلم کی تھی، 18 سینٹ کی بجلی تھی. نیلم جہلم جو ہے وہ 54 سینٹ پہ بجلی بناتا ہے، 54 روپے پہ. تو حقائق بڑے مختلف ہیں. ہم نے پتہ نہیں کوئی سیاسی کوشش ہے کیا ہے، مجھے میری سمجھ سے باہر ہے. تو نہ حکومت جواب دے پاتی ہے.